कमल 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 मेरा मेरा नाम बना बना के थे हर हर सर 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 कमल कमल के दिल मेरा मेरा नाम बना बना के थे महबूब की आमद हो रही है ना आमद हो रही है ना आमद हो रही है। काबे को सजाया गया, काबे को रौनक बख्शी गई, तो काबा ऐसा लगता है नई नई दुल्हन है, वो ऐसे लगता था जैसे दुल्हन की कमर पर तिल। अल्लाह और काबा जो दुल्हन करता हुआ था, दुल्हन की नजरों में क्या थे? दूल्हा नजर में नजर में दूल्हा के प्यारे जलवे हयात मेरा झुकाए याह के देखी परा चरा चल चलते खुशी के बादल उमट गया दिलों के ताऊ रंग लाए Hare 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 Hare
صرف ذکر نہیں آ رہا ہم ڈوب رہے ہیں تو وہاں تو مجبور بھی ہوگا. آئے بن حرم کا حرم کو خود وجہ آ رہے ہیں وہ خوشبو میں رہتے ہوتے ہیں سب سے ممتاز دلہن کے کپڑے جو ہوتے ہیں وہ بڑے خوشبو والے سب سے الگ دلہن ہے نا. اب دلہن کے کپڑے خوشبو سے سر بھر کر دلہن کی خوشبو سے مست مست کپڑے نسیم نسیم جو ہے اس طرح جب جو خوشبو سے جو اڑ رہا تھا ستائیس سب کو چاند ہے بہت باری اب محبوب نے آنا اس نے آنا بلا وہ سرور جو عرش پر جلوہ کر رہا ہے نئے خوشیوں کے سامان نئے اور نرالے اب تک چاند پرانا تو چاندنی پرانی چاند پردا تو چاندنی پردا چاند مل کر جا تو چاندنی مل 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 اس لیے پرانا پردا مل کر جا اٹھا دیا فرش چاندنی نیا فرش پڑتا ہوا بارہ رہے تھے فرشتوں کی ہوش تھی فرشتے کھڑے ہوئے تھے محمود کے دیدار کے لیے محمود کو آنا اب محمود نوری فرشتے جو ہے وہ محمود کے دیدار کے لیے کھڑے ہوئے نوری فرشتوں کی نوری آنکھوں سے نور کا تار ایک سلسلہ اتنے اور ان کی آنکھوں سے نکلنے والے اتنے تار اتنے تار اتنے تار کہ وہ اسی سلائے تار پر فرش بن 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 بادلہ فرش نہ بادلہ فرش یہ بادلہ فرش کیا ہوتا ہے بادلہ فرش جس پر بڑے بڑے زندگی نقص نگاہ رہا ہے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا بادشاہوں کے بڑے بڑے نقشے والے اور بڑے زندگی اور بڑے آلہ کام کے فرش ہوا کرتے ہیں بادلہ فرش امام کہتے ہیں
کہ پرانا پردہ ملگا جا جا فرش چاندنی کا ہجوم تارے گا بوسوں قدم قدم فرش بادلے ہجوم تارے گا قدم قدم اس راہ گزر اس راہ غبار کر نثار اب گزر پائے ہمارے دل اے بھوریوں کی آنکھیں وہ فرشتوں کے پر جہاں ہمارے بھوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں خدا کی سب رجانے دکھاؤں کر کرے وہ جب ان کو جھرمٹ ملے لے کسی جنا کا دودھا بنا رہے اتار اتار کس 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 وہ نور کا بٹ رہا تھا کہ چاند سورج مچل مچل کر جب جنتی خیرات مانتے تھے وہی تو اب تک تھلک رہا ہے وہی تو جو بن بن بدل رہا ہے نہانے میں کٹورے تارے مت ماری ماری ستم کی آنکھیں کیسی ہیں مت کٹی کٹی کمر کا تم کے رہے اٹھانا کہ مل میں من میں یہ داغ سب دیکھتا حضور کی بات کی بات حضور کے مبارک سواری کے شم کی بات اس کے نق نق اس کا نق پڑ اس کی بات برا کے نق نق شم کے سب سب وہ گل کھلا ہے کے سارے رسے مہ مہ گل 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 لہب لہب گل چل ہرے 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 لہے لگا رہے تھے پھر وہ بیٹھ بیٹھ امام کہتے ہیں وہ شوخی ہوئی نہیں نہیں بات یہ تھا امام کہتے ہیں کیا جب نہ تھا اخش کا چمکنا غزال دم خردہ سا دھڑک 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 دم خردہ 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 جس نے گھڑ کی شراب پی لی جس نے گھڑ کی شراب پی لی دم خردہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہونے کے لیے آئے تو وہ بدر تشمل کیا بات یہ تھی کہ اس وقت محبوب کے انوار کارم یہ بھی تھی کہ اس کی تجلیاں اس کو برداشت نہیں ہوئی جب محبوب کی مبارک ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب اس نور پر نور ڈالانا معراج اس وقت جب محبوب کی نورانیت کا جو عالم وہ ایسا تھا کہ اس براق سے اس کی تجلیاں برداشت نہیں ہوئی
امام کے عجب تم کرتا تھا بھڑ بھڑ شوائیں پھینکے اڑا رہی تھی تڑپ تڑپ آنکھوں پہ سائے تھے اردو میں امید ہے گھٹاؤ مراد سے کرنے ہٹاؤ مثال کے طور پر جب بندہ کوئی شام سکر جا رہا تھا پکڑے بڑے دبڑے جا رہا تھا اور اس میں جب آ جائیں گے ادھر سے بھی آ جائیں ادھر سے بھی آ جائیں تو نبے لے لیے تیرے لے لیے وہ لے لے لیے تیرے لے وہ اپنی اپنی فرمائش میں تب وہ جب بندہ آتا ہے اس سفر پہ ہو تو بولتا ہے جلدی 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 بس جلدی کرو کرو دو دو پانچ منٹ ہاں سب ہے نا ہاں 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 ادب ادب آگے بڑھاؤ ملالا میں یہ بلبلے بلے گردے رہے منور وہ نور برسا کے راستے بھر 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 بادل بادل بھرے بھرے جل تھل تھل امڑ کے جنگل پل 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 نماز اقصا میں تھا یہی آیا مانا اول پہلے ان حضرات حضرات کو پیش کر رہا ہوں یہی رہا یہ بہت بڑی بات سمجھو حضرت کا یہی رہا جو حضور نے امامت فرمائی اس پر رات بس یہی رہا یہ نہیں کہا یہ بھی رہا سمجھ رہی بات اگر یہ کہتے ہیں یہ بھی رہا یہ بھی رہا تب تو کیا سکتے ہیں اور بھی رہا امام نے بات کی کن نماز امتا یہی ہے کہ آیا مانا سلطنت آگے بڑا بڑا طویل ہے میں مختصر کر رہا ہوں بڑا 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 کر رہا ہوں اب محبوب کی آواز ہو رہی ہے اب سنو سنو سنا اتنے عرش ہمیں کیا سنا اور پھر سن کے کہتا کیا یہ بڑا کمال میں یہاں بل دفاع اب مجھے بالکل بل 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 مجھے کچھ کتاب نہیں دیا بڑی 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 کیا آپ یہ نہیں کرنا ارے بھائی بھائی آپ پھر آ گئے آپ پھر آ گئے ایسا نہیں کرنا کیوں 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 پہلے آیا ہاں اگر میں اپنی بات بڑھا رہا ہوں تب تک مجھے آپ جاؤں گے پھر آ گئے سنا یہ اتنے مبارک تاج والے وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف کے سر کا تاج حضور کے قدم اب دیکھیے اپنے محبوب کی آمد پر خوش ہو رہا ہے کیسے خوش ہو رہا ہے یہ
کے تلوں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے سرے سرے پھر ان کے تلوں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے سرے سرے کوئی اگی سما خبر یہ لایا کس لیے ہنسے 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 چلیے ہنسے کہاں چلیے تمہاری خاطر کچھ آتا ہے جو کلیم پر بند رات رات کلیم تو کہاں رب تمہاری خاطر کچھ آتا ہے تمہاری خاطر اشارہ ہے جو جو گلی گلی پر بند راستے سے پڑھ پڑھ ہے محمد قریب احمد قریب سرور مجد نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے تبارک سب اس کے وہ دے دے اس کو پرواہ وہ بے بے پرواہ اس کی بے نیا امام کہتے ہیں تبارک اللہ شان تیری تجھ کو زیبا بے نیا نہیں تو وہ دوشے نترانی کہیں تقاض ہے وسال تھے کہیں تو وہ دوشے نترانی کہیں تقاض ہے خیر خیر کہہ کے کہ سر جھکا لے ارے گماں سے گزرے گزرنے والے پڑے گیا خود جہ جہ لالے اسے بتائیں کی پھر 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 عین متا کہاں تھا نشان کیف و کلا کہاں تھا یہاں سے حیدرآباد جاؤ جب جاؤ گے نا سرائے گا تو آپ کو سنگ مرمر ملیں گے آپ کو سائن بورڈ ملیں گے اشارے ملیں گے حیدرآباد آباد نہ کلو میٹر بیچ میں کوئی گاؤں آتا ہے تو گاؤں کا نام ادھر ادھر سے راستہ سر جائیں گے تو مٹیاری ادھر انسانہ تو ہوتے ہیں جبریل کی ذات بول گئے سراغ قید و متاع کہاں تھا نشان کیف و کلا کہاں تھا نہ کوئی ساتھی تھی نہ کوئی راہی راستے میں کوئی مل جاتا ہے بورڈ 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 راہ راہ پوچھتا ہے بھائی بھائی کہاں جا رہا ہے اپنے ساتھ سے مجھے بھائی بھائی جا رہے ہیں نہ کوئی راہ نہ کوئی ساتھی نہ سنگ منزل نہ مرحل بھلے ادھر سے پیغم تقاضے آیا بڑھے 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 خریب ادھر سے پیغم تقاضے آیا ادھر تھا مشا مشا دم بڑھا بڑھا جلالو ہے بھائی سمہ تھا تو جمال و رحمت مت بھانتے تھے پڑھے پڑھے تو لیکن جنت میں ترتے حیاء سے رتے لے لے عدب سے چھک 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 جو قرقر مور مور روی روی رکھتے انداز سے جا رہے تھے جو قرقر مور مور روی روی رکھتے تو لاکھوں منزل کے پاس رہے پر پر ان کا بڑھ بڑھ نام کو تھا حقیقتن تن پھیل تھا اوکھل تھا تم مدن تم مدن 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 تن تن نو نو تر تر افزا
جہاں اگر اچھے ٹھوکر کھا اعلیٰ حضرت کیسے مقام پر کیسے نکلے گا؟ یہ وہی کر سکتا ہے, وہی نکل سکتا ہے جس پر حضور کا خاص کرم ہے. مطلب یہ مقام ایسا ہے. ابھی میں دیکھ رہا ہوں ٹی وی پر بڑی رات کے لیے بڑے اشتہارات چل رہے ہیں, بڑے پروگرام ہو رہے ہیں, فلاں فلاں جگہ فلاں فلاں ٹی وی چینل پہ یہ آ رہا ہے تو فلاں چینل پہ وہ آ رہا ہے. تو میں نے دیکھا فلاں چینل پہ ایک بندہ وہ بھی آ رہا ہے جو تقریر کرے, وہ تقریر کرے. میں تو یہ سوچ کے حیران ہو رہا ہوں کہ ایک تو یہ ہے ہی وہ حالی, ایک تو وہ بےچارا کچھ آتا ہے نہیں, اوپر تقریر کرے گا معراج پہ. اللہ بچائے, یہ معراج پر بات کرنا کوئی ننیما کا گھر ہے؟ کوئی آسان معراج پر گفتگو کرنا کوئی آسان؟ تو میں دیکھا وہ بندہ, ایک بندہ آ رہا ہے نیا نیا, بڑی غلطی کرتا ہے. تو وہ جناب اس کا نام آ رہا ہے کہ فلاں فلاں صاحب جو ہے وہ تقریر کریں گے. میں تو پیٹ رہا ہوں سر, اللہ رحم کرے, ہوگا کیا؟ ایسے لوگ تقریر کرنے کے لیے آ جائیں گے تو ہوگا کیا؟ اللہ بچائے, پتہ نہیں کتنے سننے والے سنیں گے, اوہ سبحان اللہ کہیں گے, پتہ نہیں ایمان کے طوطے اڑ گئے. اللہ رحم کرے. تو یہ معراج پر بات کرنا, واقعہ معراج کو بیان کرنا, اس کو مشکل نہ, بہت مشکل نہیں ہے, اتنا آسان نہیں, بہت مشکل. اب یہ دنا دلا او ادنا, یہ کون سمجھائے گا؟ کون سمجھائے گا؟ اعلیٰ حضرت ایسے مقام پر بھی گزر گئے, ایسے الفاظ کا استعمال کیا جو اگر سے بہت مشکل ہے, لیکن اپنا دامن بچا کر گئے. کہتے ہیں کہ ہوا بجرا تمبجے پہر ہوں میں ابھرا, دنا کی گودی, گودی کہتے ہیں جہاں جہاز لگتے ہیں اور جہاں بندہ سوار ہوتا ہے, جٹی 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 کہتے ہیں. اب اعلیٰ حضرت نے وہ سارے جو استعمال کیے الفاظ, وہ سارے بہر تمبج اور پھر بجرا اس انداز سے استعمال کیے کہ کچھ پکڑ نہیں سکتا. امام کہتے ہیں ہوا بجرا تمبجے بہر ہوں میں ابھرا, دنا کی گودی کو لے کر پنا کے لنگر کسے ملے گھاٹ کا کنارا, ادھر سے گزرا اپنی آنکھوں سے خود چھپے تھے. اور آخری شیر, جب جب شاعر قصیدہ لکھتا ہے تو قصیدے کے آخر میں قصیدے کے جو اصول ہوتے ہیں اس حوالے سے قصیدے کے آخر میں شاعر جب وہ التجا کرتا ہے تو آ کر قصیدے کے کچھ لوازمات ہوتے ہیں, کس کو قصیدہ کہا جائے, کیا کیا چیزیں قصیدے میں ہونی ضروری ہیں, یہ کچھ لوازمات ہوتے ہیں. یہ قصیدہ معراج ہے, اس کے اندر ایک چیز ایسی ہوتی ہے جو بندہ آخر میں آ کر شاعر جو ہے وہ التجا کرتا ہے, دعا کرتا, کچھ مانگتا. تو اعلیٰ حضرت نے مقتے کے بعد یہ شعر لکھا, مقتے کے بعد ایک شعر لکھا. مقتہ کہتے ہیں کہ ثنائے سرکار ہے وظیفہ, قبول سرکار ہے تمنا. وظیفہ کیا ہے؟ حضور کی ثنا. اور تمنا کیا, لالچ کیا ہے؟ قبول ہو جائے. اب نہ شاعری کی حوث نہ پرور, روی بھی کیا, کیسے کافیہ, یہ ردیف کیا, یہ کافیہ کیا, یہ میں مجھے کیا پتا ہے کیا کیا, نہ مجھے اس کی پرواہ ہے, مجھے تو بس اتنی ایک دل میں تمنا ہے کہ بس جو وظیفہ میں کر رہا ہوں نا حضور کی ثنا, وہ قبول ہو, وہ قبول, وہ قبول ہے, حال حال کا لکھا ہوا قبول. پھر دعا کرتے ہیں شفیع امت رضا پہ للہ ہو عنایت, ان خلقوں سے حصہ
تو خاص رحمت کے وعدے تھے. امام نے کیا مانگا؟ واللہ قسم خدا کی کیا مانگا اللہ سے؟ کہہ رہے ہیں نبی رحمت شفیع امت. یہ دو وصف بیان کی جو حضور ہیں ہمارے وہ رحمت والے نبی ہیں اور ایسے نبی ہیں جو امت کے شفاعت کرنے والے نبی ہیں. تو دو اوصاف کا ذکر کر کے کہتے ہیں کہ رضا پہ للہ للہ خدا کے لیے خدا کے واسطے اللہ کا واسطہ. جسے فقیر کہتا خدا کا واسطہ دے دے تجھے اللہ کا واسطہ دے دے. امام کہتے نبی رحمت شفیع رحمت. پھر تعریف تعریف کر کے کہہ رہے تجھے اللہ کا واسطہ. سمجھو اس بات مانگنے کا طریقہ. پہلے تعریف کر رہے آپ تو رحمت والے نبی ہیں آپ تو امت کے شفیع ہیں آپ کو اللہ کا واسطہ دے دیے. کیا اسے بھی ان خلقوں سے حصہ جو خاص رحمت کے وہاں بٹے تھے. وہ بٹے تو بہت تھے آپ نے تو بہت بانٹا لیکن حضور ان خاص طبقے کی بات کر رہا ہوں جو آپ نے بانٹے مجھے بھی حصہ دیا اور اعلیٰ حضرت کو میں سمجھتا ہوں خدا کی اعلیٰ حضرت کو میرے آقا نے دیا اور ایسا دیا کہ آج بچے بچے کی زبان پر جب کبھی کہتے ہیں نا اعلیٰ حضرت تو بات ذہن جاتا ہے امام احمد رضا کی طرف. اور یہ لقب ایسا مشہور ہے عرب کے لیے کہ یہ کسی اور کے لیے جچتا ہی نہیں یعنی کسی اور کے لیے دماغ دل قبول ہی نہیں کرتا. اعلیٰ حضرت کوئی کہتے نا ہمارے اعلیٰ حضرت فلاں فلاں شیخ تو ہم پہلے تو چوکتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نام لیتے ہیں چوکتے کہ نام جس دوسرے کا یہ کہ اعلیٰ حضرت کے لیے ایک مخصوص ہو گیا. اب اعلیٰ حضرت جچتا ہے تو اعلیٰ حضرت امام کے ساتھ میرے امام کے ساتھ یہ کرم نہیں اعلیٰ حضرت.